بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستی اور دشمنی میں میانہ روی سے چلیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا دوست سے ایک حد تک دوستی کرو کیونکہ ممکن ہے وہ ایک دن تمہارا دشمن ہو جائے اور دشمن سے بھی ایک حد تک ہی دشمنی رکھو کہ شاید وہ کسی دن تمہارا دوست بن جائے بہاوالا بہکی شریف حدیث نمبر 6593 اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین